अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। अपोजिशन के खिलाफ नैब के साथ साथ अब दीगर इदारे भी फाल हो रहे हैं। एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने आज अचानक नून लीग पंजाब के रहनुमा राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार कर लिया, जो मेंबर कौमी असेंबली भी हैं। राना सनाउल्लाह फैसलाबाद से लाहौर जा रहे थे कि एएनएफ ने उन्हें हिरासत में ले लिया और ये कहा जा रहा है कि उनकी गाड़ी से 10 किलो मंशियात बरामद हुई है, मगर अब तक जितनी बातें आई हैं वो ज़राए के तहत आई हैं। एंटी नारकोटिक्स फोर्स ने अब तक कोई ऑफिशियल बयान नहीं जारी किया कि क्या वजह हुई कि नून लीग के सीनियर रहनुमा साबिक वजीर इस वक्त के पार्लियामेंटेरियन को अचानक गिरफ्तार किया गया है। उन्हें कल इंसदाद मंशियात की अदालत में पेश कर दिया जाएगा, मगर राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी की तफसीलात अभी तक नहीं बताई जा रही हैं। हमारे नुमाइंदे जाहिद गिशकोरी और एजाज सैयद मौजूद होंगे और हमें तफसीलात बताएंगे कि इस वक्त उनके ज़राए इस हवाले से क्या कह रहे हैं। लेकिन इस वक्त नून लीग का क्या मौक़िफ़ है वो हम मालूम करते हैं शाहिद खान अब्बासी साहब से, सीनियर नायब सदर नून लीग और साबिक वज़ीर आज़म। बहुत शुक्रिया शाहिद खान अब्बासी साहब। ज़ाहिर है ऑफिशियल वर्जन नहीं आया है, कोई ऑफिशियल वजह नहीं बताई गई है, मगर यही खबरें आ रही हैं या लीक की जा रही हैं कि उनके गाड़ी से मंशियात मिली है, राना सनाउल्लाह साहब की गाड़ी से मंशियात मिली है। क्या मौक़िफ़ है नून लीग का? जी, हो सकता है उनकी जेब से भी निकली हो। अब तो यही रह गया, मंशियात डाली जाएगी लोगों पे। नैब ने तो मना कर दिया कि हमारे पास केस कोई नहीं है, और एफआईए ने कहा हमारे पास केस नहीं है, एंटी करप्शन ने कहा हमारे पास केस नहीं है। तो एएनएफ ने मेहरबानी कर दी, अब वो मंशियात भी डालेंगे, केस भी बनाएंगे। एक फैशिस्ट स्टेट बनते जा रहे हैं बदकिस्मती से हम। ये सब माजी की कहानियाँ थी, उम्मीद थी ख़त्म हो गई हैं, लेकिन बहरहाल फिर उजागर कर दी गई हैं। तो अफसोसनाक और एक बड़ा काला स्याह बाब है मुल्क की सियासी तारीख। मरियम नवाज ने कहा कि ये काम वजीर आजम ने कराया है, और क्योंकि राना सनाउल्लाह साहब इससे पहले कुछ कह चुके थे जो हम अवाम को दिखाएंगे। आप कह रहे हैं कि नैब ने मना कर दिया, एफआईए ने मना कर दिया, फिर एंटी नारकोटिक्स फोर्स से ये काम कराया है, तो फिर आप किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं? जी, वज़ीर आज़म साहब ही क्लेम करते हैं हर चीज़ के मैं करता हूँ, मेरी मर्ज़ी के बगैर नहीं होता। और एएनएफ तो डायरेक्टली फेडरल गवर्नमेंट का इदारा है। आप एक पार्टी के सीनियर रहनुमा को, जो पंजाब के सदर हैं, पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं, वज़ीर सूबाई रहे हैं 5 साल, उन पे इस किस्म की चीज़ अगर डालेंगे, उनको सारा पंजाब जानता है, फैसलाबाद जानता है। हम तो सियासतदान तो शीशे के घर में रहता है, तो मंशियात डालना, इस किस्म की बातें करना अफसोसनाक पहलू है ये। मगर आज हामिद मीर साहब जिक्र कर रहे थे कि राना सनाउल्लाह साहब ये कह रहे थे, और ज़ाहिर है राना सनाउल्लाह साहब ने जो उससे पहले बातें की थी, अगर मैं वो अवाम के को दिखा सकूं कि उन्होंने क्या ऐसा कहा था कि उन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है, अगर वो अवाम को हम दिखा सकते हैं जिस वक्त। आपकी भी गिरफ्तारी जो है वो करीब है। देखें जी, मुझे बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि ये मुझे गिरफ़्तार करेंगे, और मैं अल्लाह के फजल से जो है ना वो इसके लिए तैयार हूँ। मैं ये आपको पूरी जो है वो सच्चाई से, अगर इनमें ज़रूरत है तो ये तरदीद करें। ये पिछले हफ्ते जो है ये इमरान खान साहब गए थे लाहौर, वहाँ पे इन्होंने डीजी एंटी करप्शन जो है उसके साथ इन्होंने 2 घंटे की मीटिंग की है, और उसमें बाकी मामलात के साथ उसमें उसे कहा है कि फैसलाबाद से राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ कुछ ना कुछ निकालो, और वही फिर मैसेज पहुंचा है डायरेक्टर एंटी करप्शन फैसलाबाद को, और वो सर पकड़ के बैठा है कि मैं अब जो है उनके खिलाफ जो है वो क्या निकालूं। एंटी करप्शन आप कह रहे हैं, एफआईए को भी कहा था, नैब को भी कहा था, आप लोगों से जिक्र किया था राना सनाउल्लाह साहब ने इस किस्म की बातों का? नहीं, उन्होंने ये तो जिक्र नहीं किया, लेकिन उनकी लाइफ को थ्रेट था कुछ तकरीबन 2-3 हफ्ते से। मुझे उन्होंने ख़ुद बताया कि मुझे धमकियाँ दी जा रही हैं और मेरी ज़िंदगी को ख़तरा है, बल्कि उन्होंने कुछ सिक्योरिटी के गार्ड भी साथ रखे हुए थे जब से ये थ्रेट्स उनको आई हैं। और आज वो हकीकत साबित हुआ कि जो उनको थ्रेट्स आती थी कि चुप रहो, ज़्यादा बातें मत करो, तो जब सियासत यहाँ पे पहुँच जाए कि आप बात करने पर, हक़ की बात करने पर, अवाम के मसाइल पर बात करने पर, हुकूमत पर तनकीद करने पर, और आप पे मंशियात के केस बनेंगे, तो फिर मुल्क में कौन सी सियासत रह जाएगी। भाई साहब, आप लोगों ने कहा था कि हुकूमत को मुश्किल टाइम शुरू हो गया है, ये तो आप लोगों का उल्टा मुश्किल टाइम ख़त्म नहीं होके दे रहा है। आप लोगों के लोग गिरफ्तार भी होते हैं, फिर राना सनाउल्लाह साहब एएनएफ के थ्रू गिरफ्तार हो गए, आपके एमपीएस मिल रहे हैं वज़ीर आज़म से, ये खबर आई, जो कि आप लोगों की तरफ से जितनी हुकूमत ने तादाद बताई उतनी तो नहीं एक्सेप्ट की गई, मगर कहीं ना कहीं एक्सेप्ट की गई। देखिए, पार्टी इन क्राइसिस का मुकाबला कर रही है,
یہ کرائسس پہلی دفعہ نہیں آئے، اور ابھی آپ اور بھی گرفتاریاں دیکھیں گے۔ حکومت ڈیسپریٹ ہے، اس سے مسائل حل نہیں ہو رہے، فرسٹریٹڈ ہے حکومتی لیڈرشپ، اور اسی قسم کی چیزیں کرتی ہے۔ جب بھی کوئی سیاسی جماعت فرسٹریٹڈ ہوتی ہے، حکومت ناکام جب ہو چکی ہوتی ہے، تو پھر وہ یہی کرتی ہے، یہاں سے ایم پی اے توڑے، یہاں سے ایم این اے 2 توڑ لیے، ان کو پیش کیا وزیر اعظم کے سامنے۔ یہ تو وزیر اعظم کو خود سوچنا چاہیے تھا کہ ان کی کیا عزت رہ جائے گی جب وہ ان لوگوں سے ملیں گے جو الیکٹ کسی اور جماعت کے ٹکٹ پر ہوئے ہیں اور آج ان کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں وفاداریاں بدلنے کے لیے۔ یہ بڑی سیریس ایک مورل فلا ہے، ایک غلطی ہے جو عمران خان صاحب نے کی ہے، اور یہ ان کو بھگتنا پڑے گا۔ یہ چیزیں کبھی کامیاب نہیں ہوئیں۔ وفاداریاں بدلنے والے ضمیر فروش جو ہوتے ہیں وہ کبھی کسی کے اقتدار کو طول نہیں دے سکتے۔ مگر پنجاب حکومت کے ترجمان تو کلیم کر رہے ہیں اب یہ تعداد 40 سے 45 ہو جائے گی، تو 45 لوگ اگر آپ کے ڈیفیکٹ کریں گے تو فی الحال تو آپ کی پارٹی بھگتے گی، آپ کی پارٹی پر ٹیمپرری مشکل ٹائم آئے گا۔ 45 کے 145 بھی ڈیفیکٹ کر جائیں کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ووٹ تو عوام دیتے ہیں نا۔ جن سے یہ ووٹ لے کر آئے تھے، جب یہ حلقے میں جائیں گے تو ان کو پتہ چلے گا، جب یہ اگلے الیکشن میں جائیں گے تو پتہ چلے گا۔ ایسی بہت سی وفاداریاں تبدیل ہوئی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 93 میں پوری کی پوری اسمبلی جو تھی وہ وفاداریاں بدل گئی تھی، لیکن جب الیکشن کا وقت آیا تو سب کو سمجھ آ گئی۔ یہ چیزیں کبھی کامیاب نہیں ہوئیں، نہ یہ ان لوگوں کی عزت کا باعث بنتی ہیں، نہ سیاستدان کی عزت کا باعث بنتی ہیں، اور سب سے بڑھ کر جن لوگوں کو جا کر یہ ملتے ہیں، میں تو حیران ہوں کہ اس ملک کے وزیر اعظم نے یہ فیصلہ کیا کہ میں ان لوگوں سے ملوں گا جو اپنے ضمیر فروخت کر کے آئے ہیں، اور سب سے بڑے صوبے کا جو وزیر اعلیٰ تھا وہ ایک تھانے دار کی حیثیت سے ان کے ساتھ موجود تھا۔ یہ بڑی افسوسناک اور بڑی ناکام سیاست ہے۔ صاحب اب رانا ثناء اللہ کے مسئلے پر آپ کیا کریں گے؟ ظاہر رانا ثناء اللہ صاحب آپ کی جماعت میں اگر کہا جائے کہ سب سے زیادہ دو ٹوک موقف رکھنے والے، واضح بات کرنے والے، ماضی میں بھی ان کا ٹریک ریکرڈ ہے کہ وہ جب ان پر مشکل وقت آیا تو وہ پارٹی کے ساتھ کھڑے رہے۔ پارٹی اب ان کے ساتھ کیا کرے گی اس مسئلے میں؟ دیکھیں، ہم احتجاج کریں گے، ہم یہ ایشو اسمبلی میں بھی اٹھائیں گے، اسمبلی کے باہر بھی اٹھائیں گے، اور میں پورے دعوے سے کہتا ہوں کہ انشاءاللہ رانا صاحب کے معاملے کی حقیقت جو ہے وہ عوام کے سامنے آئے گی۔ یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو سیاست کو کھوکھلا کر دیتی ہیں، جو حکومتوں کو ختم کر دیتی ہیں۔ یہ کبھی بھی اشخاص کا نقصان نہیں ہوا، یہ صرف ان لوگوں کا نقصان ہوتا ہے جو اس قسم کے ہتھکنڈے استعمال کرتے ہیں، اس قسم کے فیشسٹ کام کرتے ہیں۔ یہ ہمیشہ وہی نقصان اٹھاتے ہیں، اور بدقسمتی سے نقصان ملک کا ہوتا ہے اور عوام کا ہوتا ہے۔ اصل مگر آپ تو خود کہہ رہے ہیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب کو پہلے نیب کے ذریعے کوشش کی، ایف آئی اے کے ذریعے کوشش کی، انہوں نے منع کر دیا کہ ہمارے پاس کوئی کیس ہے نہیں ان کے خلاف، تو پھر جا کے اینٹی نارکوٹکس سے گرفتار کیا ہے۔ آپ کے خلاف تو نیب کا کیس ہے اور آپ کہتے ہیں آپ ضمانت بھی نہیں کرائیں گے، تو پھر اگلی گرفتاری آپ کی بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں اور گرفتاریاں بھی ہوں گی۔ جی میں حاضر ہوں، جی میں نے کب نہ کی ہے۔ ہم جمہوریت کے لیے ہر قربانی دینے کو تیار ہیں، پہلے بھی دی ہیں اور آج بھی دینے کو تیار ہیں۔ حقائق ہم بھی جانتے ہیں، ہمارے ضمیر کیا کہتا ہے وہ بھی میں جانتا ہوں۔ اللہ کے کرم سے ہاتھ بھی صاف ہیں۔ جو لوگ مجھے جانتے ہیں، میرے حلقے کے عوام، پاکستان کے عوام، وہ واقف ہے کہ حقائق کیا ہیں۔ تو میں تو ہمیشہ کہتا ہوں یار کوئی الزام تو لگا دو۔ اب آپ نے پہلے رانا ثناء اللہ صاحب کو گرفتار کیا، ابھی تک الزام نہیں لگ سکا۔ ابھی آپ دیکھیں گے کہ طرح طرح کے الزام لگیں گے ان کے اوپر، لیکن ان کو نہ لوگ قبول کرتے ہیں نہ ان کو تاریخ قبول کرتی ہے۔ تو ہم تو یہ قربانیاں دینے کے لیے موجود ہیں، لیکن میں آپ کو پورے دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ حکومت اب کھوکھلی ہو چکی ہے۔ یہ جو بھی اس کے پاس مورل اسٹرینتھ تھی وہ اس کی ختم ہو چکی ہے، اور عوام جو اسے تنگ ہیں انشاءاللہ جلد اس کو اٹھا کر باہر پھینکے۔ آپ جو مورل اسٹرینتھ کی بات کر رہے ہیں، اگر اس کی وہ کم ہو گئی ہوتی تو حکومت کا مشکل ٹائم شروع ہوتا۔ آل پارٹیز کانفرنس آپ کر رہے ہیں، مشکل ٹائم بھی آپ لوگوں کا ہی چل رہا ہے، حکومت کا تو کہیں سے مشکل ٹائم نہیں چل رہا، جہاں سے ان کو سپورٹ ملتی ہے وہ بھی مل رہی ہے، تو مشکل ٹائم تو آپ ہی لوگوں کا چلے جا رہا ہے، تو حکومت کا کون سا مشکل ٹائم ہے؟ آل پارٹیز کانفرنس کر آپ رہے ہیں، مشکل ٹائم بھی آپ لوگوں کا ہے۔ جی بالکل، جب حکومت خائف ہوتی ہے، ڈرتی ہے، تو یہ سب اے پی سی کا ہی نتیجہ ہے کہ آج گرفتاریاں ہو رہی ہیں، دباؤ ڈالا جا رہا ہے، لوگوں کی وفاداریاں تبدیل ہو رہی ہیں۔ تو اے پی سی تو اپنا کام کرتی رہے گی۔ اپوزیشن اب یونائٹڈ ہے، وہ متحد ہے، وہ حصول اقتدار کے لیے متحد نہیں ہے، وہ پاکستان کے عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے متحد ہے۔ آج
कौन सा शहरी है पाकिस्तान में जो परेशान नहीं है? हम तो उसकी बात करते हैं, अगर हुकूमत दबाना चाहती है तो दबा ले, ये चीज़ें दबती नहीं। बहुत शुक्रिया, शाहिद खान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद थे। अब इस हवाले से हम मज़ीद बात करेंगे कि क्या ANF की तरफ से कुछ सामने आया है। हमारे साथ एजाज सैयद मौजूद हैं, जाहिद गिशकोरी मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आप दोनों इस स्टोरी पर काम भी कर रहे हैं। एजाज सैयद, आपके ज़राए क्या कहते हैं? कुछ बताया है ANF ने, अभी तक गिरफ्तार कर लिया है और कुछ ऑफिशियली बताया नहीं है? शाहजेब, ऑफिशियली ANF की तरफ से अभी तक कोई बयान नहीं आया और जितनी भी बातें मीडिया के ऊपर आ रही हैं ये सारी वो इनफॉर्मल बातें हैं जो आम तौर पर पॉलिटिकल केसेस बनाए जाते हैं तो इनफॉर्मली कुछ प्रोपेगेंडा दिया जाता है, मीडिया को लीक्स दिए जाते हैं जो कि अनसर्टिफाइड होते हैं, अनवेरीफाइड होते हैं। लेकिन हम माजी में भी देखते आए हैं कि जो मीडिया पर बातें गिरफ्तारी के मौके पर की जाती हैं, पॉलिटिकल अरेस्ट के मौके के ऊपर की जाती हैं, जब वो पेपर में आती हैं तो वो डिफरेंट चीज़ें होती हैं। इनफॉर्मली कुछ बातें आई हैं जो कि वेरीफाइड नहीं है। और इसमें एक और शाहजेब अहम बात यह है कि मेरी वजारत नारकोटिक्स कंट्रोल जिसके ज़ेर इंतज़ाम है एंटी नारकोटिक्स फोर्स, वहाँ पर भी बात हुई। मुझे पता चला है कि वज़ीर नारकोटिक्स कंट्रोल शहरियार अफरीदी इस केस की डिटेल से मुकम्मल तौर पर लाइल्म है। उन्होंने रिपोर्ट मांगी है DG ANF से। जो सेक्रेटरी नारकोटिक्स कंट्रोल हैं सीनियर पुलिस अफसर अमजद जावेद सलीमी, वो भी मुकम्मल तौर पर लाइल्म है कि एग्जैक्टली क्या हुआ है ANF के अंदर और ANF ने किस तरीके से राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार किया है। और फिर ANF की एक जिम्मेदारी थी या किसी भी कानून नाफिज करने वाले अदारे की जिम्मेदारी होती है, जब भी वो किसी रुकन कौमी असम्बली को गिरफ्तार करता है तो उसकी इतला दी जाती है नेशनल असम्बली के स्पीकर को। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि स्पीकर नेशनल असम्बली भी अवेलेबल नहीं है और डिप्टी स्पीकर नेशनल असम्बली भी बैरून मुल्क दौरे के ऊपर हैं। तो एक तो कानूनी एक तो स्ट्रक्चर मैंने आपको बता दिया कि जो मुतलका मिनिस्ट्री है उसको भी पता नहीं है, जो मुतलका शख्स दूसरे नंबर पर होने चाहिए स्पीकर या डिप्टी स्पीकर, उनको भी इल्म नहीं है। अब आ जाते हैं ANF के ऊपर। ANF के बारे में इब्तिदा में ये इतला आई कि शायद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। फिर कहा गया कि कोई स्टेटमेंट जो है वो दिया जाएगा, वो नहीं आया। फिर ANF की तरफ से कम्युनिकेट किया गया वजारत नारकोटिक्स कंट्रोल को कि हम कल तफसीलात जारी करेंगे। इसमें एक बात, एक पहलू जो ANF को भी थोड़ा सा हमें देखना चाहिए कि ANF आपको भी पता है, हमें भी पता है, उसकी जो सरबराही है पाक फौज के एक सीनियर अफसर करते हैं, इसमें पाक फौज के अफसर्स भी काम करते हैं। तो शायद उनको भी ये जो बयान बनाने में और इस सारे अमल में देखने में थोड़ा टाइम लगे, तो शायद उसकी एक वजह यह भी हो सकती है कि कल जारी करें। लेकिन एक आखिरी पहलू जो मैं बताना चाहूँगा शाहजेब, वो ये है कि ये जो गिरफ्तारी है इतनी गैर मामूली है कि तमाम जो तरीक़ाकार हैं वो मामूल से हटा दिए गए हैं। राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार करके जब लाहौर में शिफ्ट किया गया है, उनके साथ उनकी दीगर सिक्योरिटी की जो 2 गाड़ियां हैं उनको भी शिफ्ट किया गया है। तो जो जूनियर ऑफिसर्स जो आमतौर पर गिरफ्तारी में मुलव्वस होते हैं, जो इब्तदाई पूछगिछ करते हैं, जब भी कोई भी शख्स जो आता है उनको रोका गया है कि आप उनसे पूछगिछ ना करें, बल्कि उनको ये कहा गया है कि जो एंटी नारकोटिक्स फोर्स नॉर्थ के जो कमांडर हैं वो खालिद महमूद साहब, वो खुद उनकी तहकीकात करेंगे और वही राना सनाउल्लाह से भी पूछगिछ करेंगे। आमतौर पर इस तरह नहीं होता। जितने भी बड़े हाई प्रोफाइल केसेस हैं हमने माजी में देखे हैं, एंटी नारकोटिक्स फोर्स करती रही है, तो आमतौर पर इस तरह नहीं होता। लेकिन इस दफ़ा हमने देखा है कि ये मामूल से हटकर कुछ चीज़ें हुई हैं। ये बड़ी अहम बात है। और आपने कहा कि जैसे टाइम लग गया हो बयान बनाने में, जाहिर है राना सनाउल्लाह साहब एक सीनियर शख्सियत हैं, पूरी फोर्स मूव करना, फिर उनकी गाड़ी को रोकना, फिर उनको गिरफ्तार करना, फिर किसी जगह पर उनको मुंतकिल करना, ये जल्दी हो सकता है। बयान बनाने में तो टाइम लगता है, उसको बयान बनाने में इसलिए टाइम लग रहा होगा। जाहिद गिशकोरी साहब, आप बताइएगा, आपके पास क्या इन्फॉर्मेशन इस हवाले से? शाहजेब, देखें, जो मेरे पास मालूमात हैं वो ये हैं कि स्पेशल इन्वेस्टिगेशन सेल जो एंटी नारकोटिक्स फोर्स का है, उसने ये तहकीकात 3.5 महीने पहले शुरू की थी।
اور جب یہ تحقیقات کا سلسلہ شروع کیا گیا تھا 7 گرفتاریاں کی گئی تھی، 2 فیصل آباد سے، 3 گجرانوالہ سے اور 2 لاہور سے۔ یہ ایک گروہ تھا جو منشیات کا کاروبار کرتا تھا، اس سے پیسہ جنریٹ کرتا تھا، اور ان لوگوں کی تحقیقات کی گئی اس اسپیشل انویسٹیگیشن سیل کی جانب سے۔ بریگیڈیئر حمید ڈوگر اس کو اوورسی کر رہے تھے، جو میری ذرائع سے بات ہوئی ہے۔ جب تحقیقات آگے بڑھی، ان کے کال ریکارڈ، ان کی انویسٹیگیشن آگے بڑھی، اس میں ایک بخاری نامی شخص ہے جو اس گروہ کا سرگنا سمجھا جاتا ہے، اس کا سٹیٹمنٹ بھی حاصل کیا گیا ہے کہ وہاں سے یہ گروہ پیسہ جنریٹ کرتا تھا۔ مبینہ طور پر رانا ثناءاللہ سے ان کے رابطے تھے۔ یہ پیسہ جنریٹ کر کے پھر یہ پیسہ کالا دم تنظیموں کو گیا ہے۔ ان میں 2 کالا دم تنظیموں کے نام بھی ہیں میرے پاس۔ اس کے علاوہ یہ تحقیقات جب آگے بڑھی، اس شواہد کی بنیاد پہ جو کلیم ہے ان آفیسرز کا جو انویسٹیگیشن کا حصہ ہیں، ان میں سے ایک سے میری بات ہوئی ہے، آج ان کی گرفتاری ہوئی ہے، اور اس وقت 7 گھنٹے گزر چکے ہیں۔ اس وقت کمیونیکیشن جو جاری ہے، جس طرح میں نے آپ کو بتایا، بریگیڈیئر حمید ڈوگر اور یہاں پر جو مبشر کاظمی جو کہ اسپیشل انویسٹیگیشن سیل کے راولپنڈی کے سربراہ ہیں، ایک لائزان چل رہا ہے، آیا کہ اس کا کل صبح لاہور سے ریمانڈ لیا جائے 3 بنیادوں پہ۔ ایک تو یہ ہے کہ آج اس پر 10 کلو جو کہ ہیروئن تھی، اینٹی نارکوٹک فورس کا یہ دعویٰ ہے کہ اس کی گاڑی سے ریسیو کیا گیا ہے۔ دوسرا، اس گروہ کے ساتھ اس کے روابط تھے، اور تیسرا، کالا دم تنظیموں کو اس گروہ سے اکٹھے کیے گئے پیسوں کا تعلق ہے۔ ان 3 بنیادوں پہ ان کا ریمانڈ لے کے پھر اس کو آفیشلی کیوں نہیں کہہ رہا ہے؟ یہ ساری باتیں ایک آفیشلی پریس ریلیز کے ذریعے کیوں نہیں کہی جا رہی ہے؟ اگر آپ نے اپنے ذرائع سے بات کی ہو کہ کیا وجہ ہے؟ اتنی بڑی شخصیتیں گرفتار کی ہیں، آفیشلی بتایا تو صحیح، ان کی فیملی کا بھی حق ہے، ان کی پارٹی کا بھی حق ہے، عوام کا بھی حق ہے جنہوں نے ان کو منتخب کیا ہے کہ بھئی کیوں گرفتار کیا ہے انہیں؟ شاہزیب، اس کے پیچھے بیسیکلی بہت کل ایک اور امپورٹنٹ میٹنگ ہو رہی ہے اسلام آباد میں، یہیں پر جس میں یہ تمام چیزیں ڈسکس کی جائیں گی، اور 3 چیزیں مبینہ طور پر جو کہ بار بار آ رہی ہیں۔ اس کا تعلق FATF سے بھی جوڑا جا رہا ہے، ٹیرر فائنینسنگ کے ساتھ بھی جوڑا جا رہا ہے۔ میری آج سے 3 گھنٹے پہلے آج سیکریٹری سے بات بھی ہوئی تھی، اس نے اس بات کی تو کنفرمیشن دی ہے کہ رانا ثناءاللہ کو تحویل میں لے لیا گیا ہے، لیکن چارجز اس پر کیا ہیں، کن بنیادوں پر ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اس کے پیچھے یہ چھپی کہانی تھی۔ اور ساتھ ہی شاہزیب، یہ پہلی گرفتاری ہے میری انفارمیشن میں۔ 7 MP ممبر پروونشل اسمبلی، 3 بلوچستان سے ہیں، 2 KPK سے ہیں، ان کی بھی تحقیقات فائنل سٹیج پہ ہیں، جن پر یہ الزامات ہیں کہ وہ منشیات سے جڑے کاروبار کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ گرفتاری، اس کے بعد کچھ اور بھی گرفتاریاں، مزید گرفتاریاں ہو سکتی ہیں۔ زاہد گشکوری، اعزاز سید، بہت شکریہ۔ نون لیگ ساری کی ساری حکومت پر ڈال رہی ہے اس وقت۔ اعزاز سید کہہ رہے تھے کہ نہ تو اس بات کا پتہ ہے شہریار آفریدی صاحب کو، اور جو متعلقہ افراد ہیں ان کو بھی نہیں پتہ، ابھی تک کوئی آفیشیل ورژن بھی نہیں آیا۔ زاہد گشکوری اپنے ذرائع کے تحت بتا رہے تھے۔ ہمارے ساتھ فواد چودھری صاحب موجود ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، اس کے علاوہ وفاقی وزیر۔ فواد چودھری صاحب بہت شکریہ۔ شاہد خاقان عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور انہوں نے یہی کہا کہ پہلے کہا تھا FIS سے کوئی کیس بنائے، انہوں نے کہا ہمارے پاس کوئی کیس نہیں ہے رانا ثناءاللہ کے خلاف۔ پھر نیب سے کہا، انہوں نے بھی منع کر دیا، تو بھی اینٹی نارکوٹکس فورس سے بنوا دیا ہے رانا ثناءاللہ صاحب کے خلاف کیس وزیر اعظم نے۔ یہ تو ایسے بچوں والی باتیں ہیں، اس طرح کے کیسز نہیں بنتے ہیں، اور نہ ہی کچھ اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے۔ جو ANF ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، اور اس کو جس طرح سے آپ کو معلوم ہے ایک سرونگ میجر جنرل اس کو جو ہے وہ کمانڈ کرتے ہیں۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس طرح کا کوئی اب کے حالات میں اس طرح کا کوئی انفلوئنس جو ہے وہ اس طرح کے ادارے کے اوپر ہو سکے۔ انہوں نے ابھی تو ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اور گراؤنڈز کا تو خیر ابھی بھی نہیں پتا۔ ظاہر ہے وہ 24 گھنٹے جو ہے وہ قانون کے مطابق ان کے پاس ہیں، وہ 24 گھنٹوں میں انہوں نے میجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا ہے، جہاں پہ وہ آفیشلی ان کو چارج کریں گے۔ تو اس سے ہمارا کیا لینا دینا، نہ ہی ہمارا کوئی تعلق ہے، نہ ہی ہمارا فرینکلی ہمیں تو ابھی الزامات کی بھی جو ہے وہ کلیئرٹی نہیں ہے۔ یعنی کہ حکومت اس سے بالکل لا علم ہی ہے، انہیں بھی کوئی پتہ بھی نہیں ہے ابھی تک وجوہات کا، نہ ہی آپ لوگوں نے جاننے کی کوشش کی کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے ایک سینئر پارلیمنٹیرین کو اگر گرفتار کیا۔ ایگزیکٹلی، ہمیں تو جو میڈیا سے ہی جو خبریں آئی ہیں، جو آپ نے باتیں کی ہیں، انہی سے ہی کو جو اندازہ ہوا ہے یا بات چیت ہوئی ہے اسی سے ہی پتہ چلا ہے۔ انٹیریئر منسٹر جو ہے ان کو ہو سکتا ہے کہ رپورٹ کیا گیا ہو، ان کو بتایا گیا ہو، لیکن میری چونکہ بغیر اعجاز شاہ صاحب سے بات نہیں ہوئی ہے،
ان کو اگر جو ہے وہ بتایا گیا ہے کیا چارجز ہیں کیا نہیں ہے، وہ ایک ریلیونٹ اتھارٹی ہیں، ان کو بتایا گیا ہو یا نہ ہو وہ مجھے اس بارے میں علم نہیں ہے، لیکن اوور آل اس گرفتاری سے کم از کم یہ کہنا کہ یہ موٹیویٹڈ ہے، یہ بالکل ہی میں سمجھتا ہوں کہ بچوں والی بات ہے۔ اس کا کوئی آپ چارجز کا انتظار کرنا چاہیے، اس کے اوپر جو ایویڈنس ہے وہ بھی انتظار کرنا چاہیے، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ یہ جو گرفتاری ہے وہ بغیر ایک ٹھوس شہادتوں کے، ٹھوس ایویڈنس کے اس طرح کی جو گرفتاری ہے وہ ممکن نہیں۔ ظاہر فوجی صاحب، جب آپ بالکل ہی کہہ رہے ہیں کہ حکومت کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے اور آپ اس پر کامنٹ بھی نہیں کر رہے ہیں کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ثبوت بھی نہیں دیکھے ہیں آپ نے، مگر یہ کتنی بڑوں والی بات ہوگی کہ اتنے سینئر پارلیمنٹیرین کو گرفتار بھی کر لیا اور سورسز کے ذریعے بس خبریں کہ ان کی گاڑی سے 10 کلو کوئی اس وقت منشیات ملی ہیں، یہ کتنی بڑوں والی بات ہے جو ادارے کر رہے ہیں جنہوں نے گرفتار کیا؟ یہ تو اگر میڈیا خبریں دیتا ہے، ہمارے تو پورا میڈیا ہی بریکنگ نیوز پہ چلتا ہے، تو اگر میڈیا خبر دے رہا ہے اور ان کے پاس وہ ذرائع سے خبر دے رہا ہے تو اس کو آپ، میں تو پہلے میں جب منسٹر انفارمیشن تھا تو میں تو PMRA لا رہا تھا اور میں سمجھتا تھا کہ اس طرح کی خبریں نہیں دینی چاہیے، اپوزیشن بھی اس کے اوپر جزبوز تھی اور خود میڈیا بھی جزبوز تھا، تو ظاہر ہے جب آپ آپ یقین مانیے آپ کی حکومت بھی بہت زیادہ ذرائع کے تحت خبریں دیتی ہے اور ذرائع کے تحت دنیا بھر میں خبریں چلتی ہیں، بٹ ایک ادارہ جس نے ایک پارلیمنٹیرین کو گرفتار کیا ہے، سینئر رہنما ہیں وہ، سابق وزیر ہیں وہ ان کے بارے میں آفیشیلی کچھ نہیں بتا رہا، اگر انآفیشیلی باتیں آ رہی ہیں تو یہ بڑوں والی بات ہے ساری۔ تو بات یہ ہے کہ خبریں آپ دے رہے ہوں، میڈیا دے رہا ہو اور ذمہ داری جو ہے اس کی حکومت کے اوپر ہو، یہ تو بات نہیں ہے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں دینی چاہیے یہ خبریں تو میڈیا کو نہیں دینی چاہیے۔ میں تو مگر اس میں ڈیمانڈ یہ ہے کہ اس کے بعد آفیشیل خبر دے دیں، آفیشیل خبر دینا تو ذمہ داری ہے نا، ان آفیشیلی خبریں دینا ذمہ داری نہیں ہے، آفیشیل خبر دینا ذمہ داری ہے۔ آفیشیل خبر جو ہے، جو قانون ہے وہ جو آپ اگر آپ دیکھیں جو ANF کا ایکٹ دیکھیں یا CRPC دیکھیں، جو 2 قوانین ہیں متعلقہ، وہ کہتے ہیں کہ 24 گھنٹوں کے اندر میجسٹریٹ کو پیش کیا جائے گا اور وہاں پر آپ چارجز ڈسکلوز کریں گے۔ اب آفیشیل پریس ریلیز کے ذریعے تو میرا خیال ہے دینا بھی نہیں چاہیے نا، میجسٹریٹ کے سامنے ہی پیش کرنا کیونکہ آپ کے دور میں یہ ہوا ہے، آفٹر لائک گوئنگ فارورڈ کمنگ ایئرز میں یہ ایسی چیز ہے جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ دفاع کر پائیں گے کہ ہمارے دور میں کس طریقے سے بھی گرفتاریاں ہو رہی تھی، اور رانا ثناء اللہ صاحب جب آپ کہہ رہے ہیں بڑے کنوینس تھے کہ ثبوت کے تحت ہی ہوگا تو اس میں مجرم بھی ثابت ہوں گے، آپ کنوینس ہیں اس بات پر؟ لیکن فرینکلی میں اس پہ میرٹس پہ تو کامنٹ نہیں کر سکتا نا، یہ آزادی تو آپ کے پاس ہے، ہمارے پاس نہیں ہے آزادی۔ ہم دیکھیں گے کہ ان کی ایویڈنس کیا آتی ہے، ان کے اوپر الزامات کیا ہیں، اس کے بعد میجسٹریٹ جو ہیں جو جوڈیشری کے تحت ہیں، ہمارے تحت نہیں ہے، انہوں نے ان کا جو ہے وہ باقی معاملات انہوں نے دیکھنے ہیں۔ ایک انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ہے، انڈیپینڈنٹ کورٹ سسٹم ہے، اور بڑا کم اس سے تعلق ہے ہمارا۔ سب امید کرتے ہیں ایسا ہی ہے۔ ہمارے ساتھ فواد چودھری صاحب موجود تھے اور وہ کہہ رہے ہیں حکومت کو قطعی بارے میں علم نہیں ہے، بالکل بھی نہیں پتا ہے حکومت کو کہ اصل میں کیا ہوا ہے، اور ابھی تک حکومت کو بتایا بھی نہیں گیا ہے۔ ہمیں اعزاز سید بتا رہے تھے کہ اس وقت شہریار آفریدی صاحب کو بھی یہ بات نہیں پتا ہے، دن میں جب ان سے سوال ہوا تھا تو انہوں نے کیا کہا تھا؟ ابھی یہاں کیمپ آتے ہوئے مجھے اس چیز کا پتہ چلا اور میں نے DG ANF صاحب سے اس بارے میں رپورٹ مانگی ہے۔ آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ ANF ایک پروفیشنل فورس ہے، میجر جنرل صاحب اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، ہماری کسی کے ساتھ کوئی ذاتی اختلاف نہیں، ہمارا صرف ایک ایجنڈا ہے اور وہ ہے قانون کی عمل درآمد کرنا۔ رانا ثناء اللہ صاحب میرے کولیگ ہیں اور ہم نے ہر کسی کو عزت دینی ہے، لیکن اس نئے پاکستان میں قانون سے بالا تر کوئی نہیں، قانون سب کے لیے یکساں ہے، چاہے وہ پرائم منسٹر ہوں، چاہے وہ کیبنٹ ممبرز ہوں، چاہے وہ حکومتی پارلیمنٹیرینز ہوں۔ تو اس کی رپورٹ آئے گی، جیسی رپورٹ آئے گی میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ شیئر کر دوں گا۔ کہہ رہے تھے جیسے رپورٹ آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، ابھی تک بھی اگر ان کے پاس اطلاع نہیں ہے، اور ہمیں فواد چودھری صاحب بھی بتا رہے تھے کہ ابھی تک گورنمنٹ کو پتہ نہیں ہے، شاید انٹیریئر منسٹر کو بتایا ہو مگر ان کی انٹیریئر منسٹر سے بات نہیں ہوئی ہے، یہ سب ہو رہا ہے۔ ANF اینٹی نارکوٹکس فورس اس سے پہلے بھی نون لیگ کے ایک اور رہنما حنیف عباسی کو بھی گرفتار کر چکی، مگر انہیں گزشتہ دنوں لاہور ہائی کورٹ نے ضمانت پر رہا کر دیا تھا۔ حنیف عباسی کا کیس اس لحاظ سے اہم ہے کہ انہیں انتخابات سے 4 دن پہلے عمر قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ یہ بہت سارے معاملات ہوتے رہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ رانا ثناء اللہ کی گرفتاری کا الزام خود وزیر اعظم پر لگا رہی ہے، حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ان کے تو علم میں بھی نہیں ہے
کہ کیا وجوہات ہیں جس کی وجہ سے رانا ثناء اللہ کو گرفتار کیا گیا ہے۔ شہریار آفریدی نے آج دن میں کہا تھا کہ میں پتہ کروں گا کہ کیا وجہ ہوئی ہے، مجھے ابھی پتہ چلا ہے۔ اس کے بعد بھی حکومت بے خبر نظر آتی ہے، کوئی آفیشیل پریس ریلیز نہیں ہے۔ اور اے این ایف اس سے پہلے نون لیگ کے ایک اور رہنما حنیف عباسی کو بھی گرفتار کر چکی تھی، مگر انہیں گزشتہ دنوں لاہور ہائی کورٹ نے ضمانت پر رہا کر دیا۔ حنیف عباسی کا کیس اس لحاظ سے اہم ہے کہ انہیں انتخابات سے 4 دن پہلے عمر قید کی سزا سنائی گئی تھی، جس کی وجہ سے وہ انتخابات نہیں لڑ سکے تھے۔ پھر انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں اپیل کی اور عدالت سے سزا معطل کرنے کی درخواست کی، جس پر اپریل میں عدالت نے انہیں ضمانت پر رہا کر دیا تھا۔ حنیف عباسی کا کیس تقریباً 7 سال عدالتوں میں چلا۔ جولائی 2018 میں ہی لاہور ہائی کورٹ نے ایفیڈریم کیس سننے والی خصوصی عدالت کو روزانہ کی بنیاد پر سماعت کا حکم دیا اور 21 جولائی کو فیصلہ سنانے کی ہدایت کی۔ پھر جب فیصلے سے ایک دن پہلے یعنی 20 جولائی کو حنیف عباسی کے وکیل نے انسداد منشیات کی عدالت سے دلائل کے لیے مزید وقت دینے کی درخواست کی تو یہ درخواست مسترد کر دی گئی، اور انسداد منشیات کی خصوصی عدالت کے جج نے کہا کہ مجھے تو 21 جولائی کو ہی کیس کا فیصلہ دینا ہے، میں مزید وقت نہیں دے سکتا، دلائل سنوں گا چاہے اگلا دن بھی آ جائے، اور دلائل سننے کے بعد چیمبر میں بیٹھ کر فیصلہ لکھوں گا۔ پھر اگلے دن عدالت نے کئی گھنٹوں کی تاخیر کے بعد رات 11 بجے فیصلہ سنایا اور حنیف عباسی کو عمر قید کی سزا سنائی گئی، اور ان کے ساتھ شامل تمام 7 ملزمان کو شک کا فائدہ دیتے ہوئے بری کر دیا گیا۔ اس فیصلے پر تنقید کی گئی کہ اس میں تو گوگل کے حوالے دیے گئے ہیں، مگر حنیف عباسی گرفتار ہوئے، جیل چلے گئے، جن دنوں میں حنیف عباسی کے خلاف مقدمہ قائم ہوا۔ انہی دنوں میں پیپلز پارٹی کے رہنماؤں سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے بیٹے موسیٰ گیلانی اور پیپلز پارٹی کے رہنما سابق وزیر مخدوم شہاب الدین پر بھی ایفیڈریم کے کوٹے کی فراہمی میں دباؤ کا الزام لگا، مگر ان دونوں کے خلاف کیسز کا بھی فیصلہ نہیں آیا ابھی تک۔ اہم بات یہ ہے کہ جب سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کی نااہلی کے بعد وزارت عظمیٰ کے لیے مخدوم شہاب الدین کا نام سامنے آنے لگا تو 21 جون 2012 کو ان کا وارنٹ گرفتاری اچانک جاری کر دیا گیا، جس کے بعد مخدوم شہاب الدین کا نام ممکنہ وزیر اعظم کی فہرست سے نکال دیا گیا۔ پھر اس کے بعد اب تقریباً 7 سال ہو گئے ہیں، مگر یہ کیس کسی انجام تک نہیں پہنچ سکا۔ حنیف عباسی کے خلاف عدالتی فیصلے کے بعد ان کے حلقے میں انتخابات بھی ملتوی ہو گئے تھے، اور مخدومیات تک نہیں پتہ چلا کہ کیا معاملہ بنا، اور اب گرفتاری ہوئی ہے رانا ثناء اللہ صاحب کی۔ حکومت کہہ رہی ہے کہ یہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے اور یہ انڈیپینڈنٹلی کام کرتا ہے، جبکہ نون لیگ کہہ رہی ہے کہ یہ سارا کا سارا کام حکومت کے ایما پر ہوا ہے، کیونکہ نیب کو رانا ثناء اللہ کے خلاف کچھ نہیں ملا، ایف آئی اے کو رانا ثناء اللہ کے خلاف کچھ نہیں ملا، تو پھر اینٹی نارکوٹکس فورس کو استعمال کیا گیا۔ ہمارے ساتھ سینئر صحافی تجزیہ کار فہد حسین صاحب موجود ہیں۔ فہد حسین صاحب بہت شکریہ۔ فہد حسین صاحب، ظاہر ہے پہلے بھی گرفتاریاں ہو رہی تھی، پہلے بھی الزامات لگ رہے تھے، مگر اب حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ جی ہر طریقہ اپنا لیا تھا، کوئی اور طریقہ نہیں بچا تو اے این ایف کے تھرو گرفتار کر لیا گیا رانا ثناء اللہ صاحب کو۔ حکومت کہہ رہی ہے ہمیں تو علم ہی نہیں ہے۔ آپ کو کس کے موقف میں وزن نظر آتا ہے؟ دیکھیے شاہزیب، اس میں تو کچھ شک نہیں ہے کہ یہ ایگزیکٹو پاور کا استعمال ہے، اور ہمیں حیران نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ پاکستان کی تاریخ میں ہمیشہ ہی ایسا ہوا ہے۔ ابھی جو آپ نے اپنے ابتدائیے میں جو مثالیں دی وہ کوئی ڈھکی چھپی تو ہے نہیں، اور میرا خیال ہے یہ حکومت کو بھی اچھی طرح معلوم ہے، اپوزیشن کو بھی اچھی طرح معلوم ہے، اور ریاست کو بھی یہ معلوم ہے کہ اگر سیاسی اہداف حاصل کرنے ہیں تو اس کے لیے کچھ طریقہ کار ہے، اور یہ طریقہ کار شاہزیب ہمارے ہاں ایکسیپٹیبل ہیں۔ یعنی وہ لوگ جو آج دھرے جا رہے ہیں یہ وہی لوگ ہیں جو جب خود اقتدار میں تھے تو یہ دوسروں کو دھرتے تھے، اور جو تیسری جماعت تھی وہ چوتھی جماعت کو دھرتی تھی۔ تو یہ تو ایک کنونشنل مینز ہیں، وہ استعمال ہو رہے ہیں۔ میرا خیال ہے اگر کوئی سمجھتا تھا کہ نئے پاکستان میں یہ سارا کچھ چینج ہو جائے گا تو شاید وہ احمقوں کی جنت میں رہتا تھا۔ ہم وہی کر رہے ہیں جو ہم ہمیشہ سے کرتے آئے ہیں۔ مگر کیونکہ جو ہمیشہ سے ہوا اس کا کوئی اچھا نتیجہ تو پاکستان کے لیے، جمہوریت کے لیے، سیاست کے لیے نکلا نہیں، تو اگر جو ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے وہی دوبارہ ہو رہا ہے تو کچھ اچھے نتیجے کی توقع کی جائے؟ دیکھیے، اچھے نتیجے کی توقع اس لیے بھی نہیں ہو سکتی کیونکہ اس سے جو ہمارا نظام ہے، جس کی تبدیلی کی بنیاد پر ہم نے پچھلا الیکشن لڑا اور لوگوں نے اس میں ووٹ دیے، وہ یہی تھا کہ وہ سب کچھ جو ہوتا رہا ہے وہ تبدیل ہوگا، اور اس میں ایک نئی گورنمنٹ آئے گی، اس کے اوپر ایک ایسا شخص ہوگا جو بالکل ایک نان ٹریڈیشنل پولیٹیشین ہے، وہ اس کے پاس جو ایگزیکٹو کی پاور ہوگی اس کو لوگوں کی اور عوام کی فلاح کے لیے استعمال کرے گا، اور یہ انشور کرے گا کہ قانون سب کے لیے برابر ہے، صرف اپوزیشن والوں کے لیے نہیں ہے۔ لیکن جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، دیکھیے ہمیں اس رانا ثناء اللہ کی جو گرفتاری ہے شاہزیب، اس کی ظاہر بات ہے ہمیں تمام ڈیٹیلز تو نہیں پتہ، لیکن جو ابھی تک جو نظر آ رہا ہے اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ سوالات زیادہ ہیں اور جوابات کم ہیں۔ تو نئے پاکستان میں پرانے ہتھ کنڈے استعمال کرنے سے
शायद हुकूमत को वक्ती तौर पर फैसला तो हो जाए, लेकिन उस निज़ाम जिसके पीछे ये तमाम तक तब्दीली लाई गई है, उस निज़ाम को मुझे कोई फ़ायदा होता नज़र नहीं आ रहा। अच्छा, पर आपको लगता है कि इस वक्त हुकूमत में ये जेन्युइन फीलिंग है वज़ीर आज़म की हद तक भी कि भाई मैं वादा करके आया था कि मैं इन सबको जेल में डालूंगा, तो मेरा वोटर सपोर्टर उसी वक्त खुश और मुतमईन होता है, मेरी परफॉर्मेंस और गवर्नेंस एक तरफ है, मगर वो खुश और मुतमईन होता है जब मैं इनमें ये लोग जेल में जाते हैं। आपको लगता है ये रियलाइजेशन या ये एहसास है इस वक्त वज़ीर आज़म में और वज़ीर आज़म के करीबी लोगों में? देखिए, मैं उम्मीद करूंगा कि ऐसा नहीं है, और इसलिए नहीं क्योंकि वज़ीर आज़म साहब ने जो अपोजिशन में होते हुए जो वादे किए थे वो पूरा उनको नहीं करना चाहिए, बल्कि इसलिए क्योंकि उन वादों को पूरा करने के लिए उनको एक प्रोसेस का एहतराम करना चाहिए। वो प्रोसेस जिसकी बुनियाद पे एक जमहूरी माशरा बना हुआ है, वो जमहूरी माशरा जिसने वज़ीर आज़म साहब को इस ओहदे तक पहुंचाया है, तो उस प्रोसेस को हम शॉर्ट चेंज नहीं कर सकते, हम शॉर्टकट्स नहीं ढूंढ सकते। और अगर ये हुकूमत ये समझती है कि मैंने लोगों को पकड़कर जेल में डालना है सिर्फ इसलिए क्योंकि मैंने कहा था कि मैं डालूंगा, तो शायद उनके बेस को, उनके कोर को तो तालियां बजाने का मौका मिल जाए, लेकिन इस निज़ाम को, इस जमहूरी निज़ाम को मुस्तहकम करने में ये मेरा ख्याल है एक बड़ा ही मनफी किरदार अदा करेगा। मतलब क्योंकि ज़ाहिर सीनियर सहाफ़ी आपने बहुत ज़्यादा करीब से ऑब्ज़र्व किया है मुख्तलिफ हुकूमतों को भी, और इमरान खान साहब का अपना जो राइज़ है उसमें वो तनकीद करते थे कि जी ये देखें, ये मीडिया को टारगेट करते हैं, ये मीडिया को आज़ादी से नहीं चलने देते, ये अपोजिशन को टारगेट करते हैं, और ये इनसे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन बर्दाश्त नहीं होता, ये हुक्मरान ऐसे हैं, ये सब अपने मुखालिफों के बारे में खान साहब कहा करते थे। खान साहब उससे कोई अलग बिहेवियर है इस वक्त आपको तहरीक इंसाफ की हुकूमत में नज़र आता है? देखिए, हम ऑप्टिक्स की अगर बात करें तो अगर आपने आइसिंग ऑन द केक चेंज कर दी है तो उससे केक तो चेंज नहीं हुआ, केक तो वही है। मुझे ये नज़र आ रहा है इस तरह के जब हमें शवाहिद मिलते हैं, जिस तरीके से ये हुआ कि जनाब राना सनाउल्लाह साहब की गाड़ी में से पता नहीं क्या क्या बरामद कर लिया गया है, वो किसी ने कहा कि वो शुक्र है जगह होती तो शायद भैंस भी बरामद कर ली जाती। ये वो तमाम चीज़ें हैं जिससे ये साबित होता है कि जो हमारी जो निज़ाम की बुनियाद है, जो बेसिक स्ट्रक्चर है, जिसको चेंज करने की ज़रूरत है, वो चेंज नहीं हो रहा, लेकिन ऊपर से ऑप्टिक्स को चेंज किए जा रहे हैं, लोग चेंज हो गए हैं, नारे चेंज हो गए हैं, वादे चेंज हो गए हैं, लेकिन जो कोर प्रॉब्लम है वो एड्रेस नहीं हो पा रहा, क्योंकि शायद एग्जीक्यूटिव ये समझता है कि एग्जीक्यूटिव की पावर को इस्तेमाल उसी तरीके से होना चाहिए जैसे एग्जीक्यूटिव बेहतर समझता है, न कि उस तरीके से जैसा कि आइन कहता है। बहुत शुक्रिया फाज़िल साहब हमारे साथ। देखते हैं राना सनाउल्लाह साहब के हवाले से क्या सबूत सामने आते हैं। हुकूमत बेखबर है और इल्ज़ाम अपोजिशन हुकूमत पर ही लगा रही है। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, हमारे खबर बात करते हैं। माली साल मुकम्मल हो गया, साथ ही तहरीक इंसाफ की हुकूमत की पहली बड़ी नाकामी सामने आ गई है। हुकूमत तमाम तर दावों के बावजूद टैक्स वसूली का हदफ हासिल नहीं कर सकी, बल्कि हदफ से बहुत पीछे रह गई है। ये बात इस लिहाज से भी अहम है क्योंकि इमरान खान ये बार बार कहते रहे कि जब ईमानदार हुकूमत आएगी तो लोग खुद टैक्स देंगे और हुकूमती आमदनी बढ़ेगी, मगर तहरीक इंसाफ को हुकूमत में आए 10 माह हो गए हैं, टैक्स वसूली हदफ से कम हुई है, और ऐसा पहली बार हुआ है कि टैक्स वसूली गुज़िश्ता माली साल के मुकाबले में कम हुई है। माजी में हालात जितने भी खराब रहे हों, पाकिस्तान की पूरी तारीख में टैक्स माजी के मुकाबले में आगे ही बढ़ा है। अगर टारगेट पूरा नहीं भी हुआ तो ये नहीं हुआ कि पिछले साल के मुकाबले में अगले साल कम टैक्स जमा हुआ हो, मगर इस बार हुकूमत की बड़ी नाकामी सामने आई है कि पाकिस्तान की तारीख में, FBR की तारीख में पहली मरतबा गुज़िश्ता साल के मुकाबले में टैक्स कम जमा हुआ है। FBR 3,820 अरब रुपए टैक्स जमा कर सका है। हालांकि गुज़िश्ता माली साल में FBR ने 3,950 अरब रुपए के टैक्स जमा किए थे, इसलिए इस माली साल के लिए टैक्स वसूली का हदफ 4,400 अरब रुपए रखा। मगर जब टैक्स वसूली में कमी का सामना आया तो टैक्स वसूली का हदफ कम करके 4,150 अरब रुपए कर दिया गया, मगर यह हदफ भी नहीं हासिल हो सका। अगर पुराने हदफ को सामने रखा जाए तो 578 अरब रुपए का शॉर्टफॉल है, और अगर नए हदफ को सामने रखा जाए तो भी तकरीबन 330 अरब रुपए का शॉर्टफॉल है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई, उन्होंने खुद हदफ बदला, उस हदफ से भी 330 अरब रुपए कम टैक्स जमा किया है।
FBR کو مگر امید ہے کہ اگلے چند روز میں مزید 30 ارب روپے کا ٹیکس جمع ہو سکتا ہے، مگر پھر بھی ہدف حاصل نہیں ہو سکے گا۔ حکومت تمام تر دعووں کے باوجود 3800 ارب روپے جمع کر سکی ہے، جبکہ آئندہ سال کے لیے حکومت نے خود ہی 5500 ارب روپے کا ہدف رکھا ہے، یعنی 1700 ارب روپے اضافی۔ اس کے لیے ضروری ہوگا کہ ٹیکس وصولی میں کم از کم 45% اضافہ ہو، تب ہی ہدف حاصل ہو سکے گا، مگر اس کی مثال ماضی میں نہیں ہے۔ اب یہ مثال بھی ماضی میں نہیں تھی کہ کسی بھی سال میں گزشتہ سال سے کم ٹیکس جمع ہوا ہو، تحریک انصاف کی حکومت کے آنے کے بعد ہو گیا، تو امید کرتے ہیں کہ ماضی کی یہ مثال بھی ٹوٹے گی کہ 45% زیادہ ٹیکس جمع ہو اور تحریک انصاف اس میں کامیاب ہوگی۔ اس کے علاوہ اہم بات یہ ہے کہ 3800 ارب روپے کے ٹیکس میں ایمنسٹی سے حاصل ہونے والی آمدنی بھی شامل ہے۔ حکومت نے گزشتہ روز ہی ٹیکس ایمنسٹی کی مدت میں 3 دن کا اضافہ کیا اور ساتھ ہی خبردار کیا کہ بے نامی کمیشن بنا دیا گیا ہے۔ ڈیکلیریشن اسکیم ہے، اس میں لاسٹ منٹ کے اوپر کافی جو ہے انٹرسٹ آ رہا ہے، اور چونکہ کل منڈے بھی ہے تو ہم اس کو 3 تاریخ جو آفس آورز ہیں اس تک لوگوں کو ایک لاسٹ اپرچونٹی دے رہے ہیں۔ بے نامی کمیشن بھی بنایا گیا ہے، جس کا کام یہ ہوگا کہ ایسٹ ڈیکلیریشن اسکیم کے بعد وہ بے نامی پراپرٹیز جو ڈکلیئر نہیں ہوئی ہیں ان کے پیچھے جا سکتی ہے، اور یہی اس کا مینڈیٹ ہے۔ اس سے پہلے مسلسل یہ کہا جاتا رہا کہ ٹیکس ایمنسٹی کی مدت میں اضافہ نہیں ہوگا۔ وزیر اعظم عمران خان، مشیر خزانہ، چیئرمین FBR نے کئی بار کہا کہ ایمنسٹی اسکیم کی مدت میں توسیع نہیں ہوگی کیونکہ پاکستان IMF پروگرام میں جا رہا ہے۔ 3 جولائی کو اس حوالے سے اہم میٹنگ بھی ہونی ہے، اس لیے ٹیکس ایمنسٹی میں توسیع نہیں ہوگی، مگر گزشتہ ہفتے وزیر اعظم عمران خان نے PTV کو انٹرویو دیتے ہوئے اشارہ دیا تھا کہ ایمنسٹی اسکیم میں توسیع ہو سکتی ہے۔ اس حوالے سے 29 جون کو ڈان اخبار میں خلیق کیانی کی خبر سامنے آئی کہ IMF نے تحفظات کا اظہار کیا کہ ایمنسٹی اسکیم میں توسیع کی صورت میں 3 جولائی کو متوقع اجلاس میں پاکستان کا مقدمہ متاثر ہوگا، کیونکہ IMF ایمنسٹی اسکیم کے حق میں نہیں ہے۔ خبر کے مطابق صرف IMF ہی نہیں، FBR بھی ٹیکس ایمنسٹی اسکیم میں توسیع کی مخالفت کرتا رہا۔ چیئرمین FBR کے بیانات سامنے آئے، جبکہ خبر کے مطابق FBR کے عہدیداروں نے بھی کہا کہ وہ توسیع کے کسی بھی اعلان کی مخالفت کرتے ہیں، کیونکہ اس سے اثاثے ظاہر کرنے کی رفتار سست ہو جائے گی۔ خبر کے مطابق معاشی ٹیم کو اس وقت خاصی حیرت ہوئی جب وزیر اعظم عمران خان نے قومی ٹیلی ویژن پر کہا کہ وہ ایمنسٹی اسکیم میں توسیع کے حوالے سے 48 گھنٹوں میں غور کریں گے۔ بہرحال حکومت نے ایمنسٹی اسکیم کی مدت میں توسیع کی، صرف محض 3 دن کی بہت آپ کے لیے سب کے لیے موقع ہے کہ اس سے فائدہ اٹھائیے، ایمنسٹی اسکیم سے فائدہ اٹھائیے۔ حکومت خود کہہ رہی ہے ان کے پاس پورا ڈیٹا ہے اور پھر سخت کارروائی ہوگی۔ حکومت نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ اب تک 80,000 سے زائد افراد اس اسکیم سے فائدہ اٹھا چکے ہیں، اچھا رسپانس آ رہا ہے اور مزید 3 دنوں میں مزید افراد فائدہ اٹھائیں گے۔ تقریباً 80,000 سے پلس 85,000 رجسٹرنٹ ہمارا آلریڈی فائل کر چکا ہے۔ جی ایگزیکٹلی اماؤنٹس یہ ہم کیونکہ یہ ڈائنامک پروسیس ہے، ساتھ ساتھ ہو رہا ہے، لیکن یہ آپ تسلی رکھیں کہ ہمیں بہت اچھا اس کا رزلٹ آیا ہے اور ہزاروں لوگ ہر گھنٹے کے حساب سے اپنی ڈکلیریشنز بھی کر رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایک گھنٹہ جیسے ہم نے 3 دن کا مشیر خزانہ صاحب نے ذکر کیا ہے کہ اس کو ہم نے کیا ہے، اس کے اندر بھی ہمیں بہت زیادہ ہوئے گا، لیکن آلریڈی ایک سائزبل سم بھی اور ایک سائزبل نمبر بھی آ چکا ہے، اور یہ ایک بہت اچھی بات ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے 3 دن میں ہمیں مزید اس میں جمپ نظر آئے گی۔ شروع میں نمبرز اچھے نہیں تھے، پھر وزیر اعظم نے میڈیا سے میں انٹرویوز دینا شروع کیے، اب اس سے رسپانس میں کافی بہتری آئی ہے۔ حکومت نے کہا ہے کہ وہ 3 دن میں ایمنسٹی سے متعلق تفصیلات سامنے لائے گی۔ اس حوالے سے آج دی نیوز میں مہتاب در کی خبر شائع ہوئی ہے، جس کے مطابق اب تک تقریباً 92,000 افراد ٹیکس ایمنسٹی اسکیم سے فائدہ اٹھا کر 42 ارب روپے جمع کرا چکے ہیں، اور FBR کو توقع ہے کہ 3 دن کی توسیع کے بعد فائدہ اٹھانے والوں کی تعداد 1 لاکھ تک پہنچ جائے گی، اور ان افراد سے حاصل ہونے والی آمدنی 60 سے 70 ارب روپے ہو سکتی ہے۔ چیئرمین FBR نے دی نیوز کو بتایا کہ اب تک ایمنسٹی سے فائدہ اٹھانے والے 90% افراد پہلے ٹیکس سسٹم میں نہیں تھے، اور حکومت کو توقع ہے کہ اس اسکیم کے بعد ٹیکس فائلرز کی تعداد 20 لاکھ سے اوپر چلی جائے گی۔ ان اعداد و شمار کے بعد یہ اسکیم کامیاب ہوتی دکھائی دے رہی ہے، کیونکہ نون لیگ کی آخری ٹیکس ایمنسٹی اسکیم سے 84,000 افراد نے فائدہ اٹھایا تھا اور 125 ارب روپے جمع ہوئے تھے، مگر ایمنسٹی اسکیم کے باوجود بھی حکومت
टैक्स वसूली का हदफ अभी तक हासिल नहीं कर सकी है। जो अफराद की तादाद है वो इस वक्त इस हुकूमत की नून लीग के अफराद से तजावुज़ करती नज़र आ रही है। उनके 84,000 थे, ये नज़र आ रहा है कि 3 दिन में मज़ीद 1 लाख से तजावुज़ कर जाएगी, मगर पैसे इस वक्त जो हुकूमत कमाने में से कामयाब होगी वो नून लीग के मुकाबले में खासे कम नज़र आ रहे हैं। इस वक्त नुमाइंदा द न्यूज़ हमारे साथ मौजूद हैं, मेहताब हैदर साहब। मेहताब हैदर साहब, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो टैक्स शॉर्टफॉल पे मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ। आपने बहुत पहले सबसे पहले रिपोर्ट दी थी कि 500 अरब रुपए का शॉर्टफॉल होगा। ये तो आपके जो रिपोर्ट थी, जिस पर वैसे ही देखकर कह रहे थे हम कि ऐसा ना हो कि ये सच साबित हो जाए, ये तो बड़ा पाकिस्तान के साथ अनप्रेसिडेंटेड होगा, तारीख में पहली दफ़ा होगा कि इतना बड़ा शॉर्टफॉल हो। ये तो उससे भी बड़ा हो गया है, 575 अरब रुपए का तकरीबन शॉर्टफॉल है। तारीख में पहली दफ़ा होने जा रहा है कि गुज़िश्ता बरस के मुकाबले में FBR कम कलेक्ट करेगा, कभी नहीं हुआ। हालांकि खान साहब कहते थे वो करप्ट थे, हम ईमानदार आएंगे तो ज़्यादा मिलेगा, तो उनसे भी कम हो गया। ये आपको लग रहा है आपकी तवक्कात से भी ज़्यादा कमी हो गई, और क्या वजूहात हैं? देखें, इसमें तो कोई शक नहीं है कि ये बहुत ही क्लियर था इस साल के शुरू से कि FBR को इस साल बहुत बड़ा शॉर्टफॉल जो है वो होने जा रहा है। लेकिन मुझे खुद भी ये तवक्को नहीं थी कि ये पिछले साल का टारगेट, पिछले साल जितना इन्होंने किया था वो भी ये अचीव नहीं कर सकेंगे। तो ये तो बेसिकली जो इनकी अपनी प्रोजेक्शंस थी और जो इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स थे और जो जर्नलिस्ट थे, ये तो शायद उससे भी ज़्यादा जो है वो FBR को जो है वो शॉर्टफॉल है। अभी तक जो इनका शॉर्टफॉल है वो 578 बिलियन रुपीज़ बनता है अगर ओरिजिनल टारगेट से देखें, और जो रिवाइज टारगेट्स है उससे भी बहुत बड़ा ज़्यादा शॉर्टफॉल है। यानी हुकूमत जो है वो पिछले चंद माह पहले तक जो प्रोजेक्शन कर रही थी, जो कि 4150 तक उन्होंने की हुई थी, उससे भी ज़्यादा यानी 3820 है। और अभी अगर पाइपलाइन में भी देखें तो 5 से 10 बिलियन मजीद आ जाएगा। तो जो पिछले साल हुआ था वो भी अचीव नहीं हो सकेगा। और मैं आपको एक और बात बता दूं, पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे बड़ा बजट डेफिसिट का जो है वो भी एब्सोल्यूट नंबर आने वाला है। वो अभी 15 से 20 दिन उसमें मजीद लग जाएंगे, क्योंकि आपका इतना बड़ा रेवेन्यू शॉर्टफॉल है, एक्सपेंडिचर्स उस हद तक कम नहीं हुए, डेट सर्विसिंग आपकी बढ़ गई, क्योंकि आपने जो है वो पॉलिसी रेट को बढ़ाया। तो इस साल जो है वो आपका बहुत बड़ा बजट डेफिसिट जो है वो भी एक और मजीद जो है वो बुरी खबर आने वाली है। तो ये तो इस तरह की किसी को प्रोजेक्शन नहीं थी। और उसकी वजूहात जो बयान कर रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि इकॉनमी स्लो डाउन हो गई है। आपने ये देखा कि 6% से ऊपर का टारगेट था, वो जो है वो 3.29% की ग्रोथ हुई। लेकिन इसके साथ साथ मैं समझता हूँ कि ये FBR की कारकर्दगी के ऊपर भी ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और ये अब इससे बड़ी बात ये है कि अगले साल जब आप ये टारगेट नहीं कर सके तो जो पहाड़ जैसा टारगेट अगले साल आपने 5.5 ट्रिलियन का रखा हुआ है वो आप कैसे अचीव। उम्मीद करते हैं कि वो टारगेट पूरा हो, क्योंकि वो लाजमी है पाकिस्तान के लिए कि वो टारगेट पूरा हो। वज़ीर आज़म सारी नाकामियों का जिम्मेदार पिछली हुकूमत को कि हमारे पास पैसे ही नहीं हैं, क्योंकि इतने ज़्यादा कर्जे हैं। वो ये नहीं बताते कि हमारे पास पैसे इसलिए भी नहीं है कि हम तो टैक्स ही नहीं जमा कर सके। गुज़िश्ता रिकॉर्ड कायम कर दिया हमने टैक्स जमा ना करने का। एमनेस्टी के रिजल्ट हौसला अफजा है कि जिसकी वजह से फ़ायदा हो, लोग डॉक्यूमेंटेशन में आ रहे हों, फॉर्मल इकॉनमी में आ रहे हों, आइंदा 5500 अरब का ये टारगेट पूरा करें और उम्मीद है कि पूरा करें। देखें, अगर आप फिगर्स पे जाएं, रेवेन्यू कलेक्शन के फिगर्स पे जाएं, तो रात तक जो गुज़श्ता रात तक जो है 42 बिलियन रुपीस आए थे। आप ये देखें कि मुस्लिम लीग नून के ज़माने में, जबकि उनका बिल्कुल आखिरी टेन्योर था, आखिरी टाइम था, उस ज़माने में उनके 124.8 बिलियन रुपीस जो है वो आए थे। लेकिन इस एमनेस्टी में जो चीज़ अच्छी है, पिछली एमनेस्टी में ज़्यादातर जो लोग थे वो रिटर्न फाइलर थे, लेकिन उन्होंने अपनी चीज़ों को शो किया और वो उससे एमनेस्टी अवेल की। इस दफ़ा जो है FBR के ज़राए ये कह रहे हैं कि ज़्यादातर जो है वो नए लोग हैं और मिडिल इनकम के और लोअर इनकम साइड के जो लोग हैं, जो मार्केट्स के अंदर काम कर रहे हैं, वो लोग जो है उन्होंने इस एमनेस्टी से फ़ायदा उठाया है। लेकिन जब इसके रिजल्ट सामने आएंगे, अगर इसके नतीजे में डॉक्यूमेंटेशन में इजाफा हुआ है और नए लोग टैक्स सिस्टम के अंदर आए, तो ये मैं समझता हूँ बहुत ही खुशाइंद बात है। लेकिन इसका जो जितना इस पे काम किया गया, जितना इस पे जोर दिया गया, जिस तरह का डेटा शेयर किया गया, उस हिसाब से जो रिस्पांस है मैं समझता हूँ वो तवक्कुआत से कम है। शुक्रिया। मेहताब कह रहे थे कि अभी भी रिस्पांस कम आया है। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। आखिर में जिक्र हो जाए, दुनिया ने जो सोचा भी नहीं था वो होता हुआ दिखाई दे रहा है। जो एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, जिन ममालिक के दरमियान हालात कशीदा थे, जो एक दूसरे को गवारा नहीं करते थे, वो एक दूसरे से हाथ मिला रहे हैं। तबाह करने की धमकियां देने वाले मुज़ाकरात की मेज़ की तरफ बढ़ रहे हैं। गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक तारीख रकम कर दी। डोनाल्ड ट्रंप ने शुमाली कोरिया की सरजमीन पर पहुंचकर किम जोंग उन से मुलाकात की और शुमाली कोरिया की सरजमीन पर कदम रखने वाले पहले अमरीकी सदर बन गए। डोनाल्ड ट्रंप का ये कदम, ये दौरा
किम जोंग उन से मुलाकात बड़ी दिलचस्प और तारीखी करार दी जा रही है। G20 इजलास में शिरकत के बाद अमरीकी सदर जनूबी कोरिया पहुंचे, फिर शुमाली और जनूबी कोरिया के गैर फौजी इलाके में गए। खड़े होकर शुमाली कोरिया के सदर किम जोंग उनसे हाथ मिलाया और फिर पैदल चलकर शुमाली कोरिया की सरहद पर कदम रखा। अमरीकी सदर ने शुमाली कोरिया की ज़मीन पर कदम का रखकर ये एक मुख्तसर दौरा किया, वापस आए और शुमाली कोरिया जनूबी कोरिया के दरमियान दहाइयों से खींची गई लकीर पर खड़े होकर तस्वीर बनवाई। दुनिया में ये एक नई मिसाल कायम हुई है। डोनाल्ड ट्रंप कुछ और ही बातें करते थे और ये एक दूसरे के खिलाफ नाम रखते नजर आते थे, मगर अब ये एक बड़ी पेशरफ थी। आज के प्रोग्राम में इतना ही, आपसे कल प्रोग्राम में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।